محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما آمين يا رب العالمين الله تعالى سندش مار تعليم وربيس درود السلام برزاتي خير الأنام محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم فتمن كيتن جمهان مز بوزو تي شفاعت كمن أقساما مطلق يم الله تعالى پنس نبیس باقی انبیاء کرام علاوہ کیتن صالحین کیتن شہدان شاء اللہ تعالیٰ ان عطا کریم اور یہ شفاعت قرآن حدیث نش ثابت سبدان یمن شفاعت میں ساری کو بڑ شفاعت یس خاص آئی کرن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے الشفاعت العظمى جس شفاعت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرن تمام انسانیت خطر کہ اللہ تعالیٰ کسی روز معاشر تمن درمیان فصل کرن اور دویم شفاعت یہ آئی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قطر خاص کرن کہ ان ساتھ اللہ تعالیٰ انسان درمیان فصل کری کہ لوگ بنن جنت کی مستحق اور کہ لوگ بنن جہنم کی مستحق یعنی ساتھ جنتی جنت سکن گسن اتنست کھولی درواز بڑھنے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آنے پت گسن یہ جنتی جنت سکن مزدخل اور آبیاب شفاعت یتمز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیمن لوکن کھتر شفاعت کرن سفرش کرن در درباری حضرت اللہ جل شانہ یہ جنتی لوک آسن مگر یمن آسن درج کم یمن آسن بنیم درج اللہ تعالیٰ سے فضل سویت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شفاعت کرن سویت گسن یہ درجات بلند سوری شفاعت یہ مقاز بذکر کرن یہ چیز سو شفاعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسکر اللہ تعالیٰ یہ فضل عطا یہ فضیلت عطا کہ بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم
أبو هريرة كان رواية فيقال يا محمد قيامة الدوي ونن سنشتوتس نبيس يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليه فني أمت مذكر كتين لوك جنة اسم الدوكن يمن كريم الله تعالى كل قسم حساب یہ فضیلت دیگر اللہ تعالیٰ نے سنش چوٹس نبیس عطا یعنی امت اک حصہ آج یمن شفاعت کرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمن کرے اللہ تعالیٰ جنت اسمت داخل بغیر کنی حساب اور یہ ونی یا محمد ادخل من امتک من لا حساب علیہ من الباب الایمن من ابواب الجنہ جنت یم درواز یمو درواز مسجد دشن درواز امی درواز ای ون حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ پنی امت مز کر اخ طبق اخ جماعت جنت مز داخل یمن کوئی حساب ہی حضرت اللہ جل شانہ وهم شرکاء الناس فیما سوا ذلك من الابواب بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم امی درواز بغیر یم جنت اس باقی درواز چھ آت مل چھ مین امت باقی امتن باقی لکن شریف مگر یہ درواز اس بچن کی آش یہ آش خاص یمن کرتا یمن اللہ تعالیٰ سے فضل سے اللہ تعالیٰ جنت اس مجھ داخل کری بغیر حساب کتاب اور بیس حدیث میں آمد یمی چی روایت کران عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یہ بیان کر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم عریدت علی الامم میں آئی بیش کرنے ساری امت یعنی اخبانی امت بے یمی نبروت آس امت آمد یم امت آئی پیش حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرائیت النبی ومعہ الرات بیان کران حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میوچ کہا نبی سجی یم سوٹ آخر جماعت اس آسا لکڑ مکڑ جماعت اس آسا والنبی ومعہ الرجل والرجلان کہ انبیاء وچن تیمتی یمن مز یہن پیروکار بسا اوقات اکوئے ہوس یا کیوشی نبی سے صرف زی انسان امت بنے نس یعنی کہا انبیاء کہا نبی ہوس یمز مانن والی ہوس اخر جمع کہا نبی وچ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمن صرف آخیا زنفر ہوس پت پت مکان ہوئے والنبی وليس معه احد کہ نبی وشم تیمتی یا کان نبی وشم سدی یہ مسن کہوئی کہ او اس پر امت ٹھیک ہے انبیاء کرام ان کی سلسلہ کائنات اسم اللہ تعالی ہم چلو آدم علیہ السلام سے پٹ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیس مستائیں یمتی انبیاء کرام آئی یمو پنیس قومس دعوت کیسو قومو کر لبیک نبی سے دعوتس اور کہ قوم گئی ٹوٹل گمراہ یہ کر بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نوشکان نبی سجی یہ مصدق ہوئی جوس اذ رفع لی سواد عظیم فظننت انہو امتی ان پت آئی آخر بڑ جماعت آپ پیش کر سواد عظیم یم سات کان لشکر چھ آسن کنجے کھڑا یا اجتماع چھ آسن کنجے کھڑا یل اس کلن پر نظر تراوان چھ اچھ سوری باسان کیوں یہ مثال کر بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سواد عظیم اک بڑ جماعت آئی پیش کرنے پٹ فقیل لی هذا موسیٰ و قومہ یم سات نے بڑ جماعت وچھ میں آؤ وندے کہ یہ چھو موسیٰ علیہ السلام پھر بیچ درسل قوم لیکن انظر الى الافق
امہ پتہ آو بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یت سائڈس وچھاس یعنی اکس دور علاقس کن تراو نظر فنظرت فاذا سواد عظیم یم ساتھ میں نظر پرو نوش بڑ بار جماعت یت جماعت سن کان تعداد یوس فقیل لی انظر الى الافق الاخر ان پت آو میں بیان کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانی وش بی سائرس اور آت طرف استی فاذا سواد عظیم دشونی طرف آئی ہاون رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم واریہ بڑ جماعت فقیل ہادی فقیل لی ہادی امتک ان پت آو میں بیان کرن یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہی چجونی امت ومعهم سبعون الفا يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب آت امت سمرچی ستت ساس تم انسان یمن اللہ تعالی بغیر کن حساب بغیر کن عذاب جنت سمز دخل کری ثم نهد فدخل منزلهم یہ سات بیان کوری واقعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم و پنن صحابن درمیان امی پت نو تشریف حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنو گرس آئی فخاض الناس فی اولئیک الذین يدخلون الجنة بغیر حساب ولا عذاب یم صحاب سب یموی کلام موز حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم لگی پانوئی کلام کرنی یم لگی پانوئی یمن درمیان بنیو یہ موضوع یہ بحث یم کم لوک آسن یمن اللہ تعالی جنت سمز داخل کری بغیر حساب بغیر عذاب فقال بعدهم یہ تو صحابہ ورد فلعلهم الذين سحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم شاید کی یم لوک یم صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یم اللہ تعالیٰ پنس نبی سن صحبت خطر منتخب کے شاید آشن یم لوک یم سات زد حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وقال بعضهم کیسو رکون فلعلهم الذين ولدوا في الاسلام فلم يشركوا بالله ممكن چو یم آسن دیمنو لیل اسلام اسمز یہ ولادت اسلام اسمز گئی اور نتیجہ راو کی یمو کن زہد پرنی زندگی من شرک تکہ آجی یم صحابہ اکرام اکثریت یمز یمو اسلام قبول کر اور اسلام قبول کرنے روز رشتیم زمانے جہلیت اسمز واریان صحابن چی تاہمی قسم کی غلطی گمت کہ آج ان ساتھ تمہوں اسلام قبول کر اور اسلام چس دین یس دین امی بروت ساری گناہ چک معاف کرن مگر یمو صحابن شاید یم نئی جنریشن آئی یم نئی صحاب اسلام اسمز پود گئی یمن اللہ تعالیٰ نے بچائی شرک نش شاید کمائی لوگ یمن اللہ تعالیٰ بغیر حساب بغیر عذاب جنت سمز داخل کری وذکروا اشیاء اور صحاب سب چپانوئے کت کنا آخ چپنان آخ کتا بیاخ چپنان بیاخ کتا فخرج علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتی ان تشریف حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فقال ما الذي تخوضون فيه معنی صحابہ تو ہی کت متعلق چون کت کران تو ہی کت برمین متعلق چون پن گفتگو کران تو ہوں موضوع ہی بحث چاش فاخبروه صحابہ کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشی ونان کی یمکم لوک آسن یعنی امت کی یمن اللہ تعالی بغیر حساب بغیر عذاب جنت اسمز داخل گئی کری فقال ان پت کر نشان دی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمن لوکن مز یمن اللہ تعالی یعنی امت مز یہ شرف عطا کری یہ فضیلت عطا کری بغیر حساب بغیر عذاب قسمني جنة اسمز داخل فقال هم الذين لا يسترقون
بيان كرسول كريم صلى الله عليه وسلم يمشي ملو يمن زي عسل رقية طلب كرا يمن زي عسل رقية طلب كرا يجاقو أشو شريعة اسمز إجازة آمد دين شريعة اسمز تيجيز أشي خطر جائز کہ اگر کسی انسانس کلی قسم تکلیف آس اگر کان انسان کلی قسم کس مرضس مز مبتلا گس یہ اللہ تعالیٰ سن منشا امس انسانس ات تکلیف مز ات تکلیف مز تراؤ یا امی تکلیف نش دوچار اگر یہ مسلمان ات پر صبر کئی گو یہ ایمان اک اعلی درجہ کہ انسان دپی یس چیز مین ربن میانے خاطر اختیار کر بچس اللہ تعالیٰ سندس ات اختیار پہ رضامندی اظہار کر مگر ات سوت دت اس شریعت نی اجازت کہ اس ہکو پن یہ تکلیف دور کرنے خاطر قرآن کریم کی آیات پڑھ تم دعا پڑھ یم دعا ہچن اس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتونان رقية والرقية اسمه شو قرآن الكريم آيات وننزل من القرآن ما هو شفاء للناس الله تعالى نقول قرآن الكريم شفاء خطر النزل ويل ساد أكيس إنسان كل قسم تقليب عاشي أجري قرآن الكريم في آيات بري سورة فاتحة بري آية الكرسي بري سورة بقرة آخري آيات بري سورة حشر آخري آيات بري یا یم قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس یا یم قل اسمنان چار قل یم اگر انسان پری یم پرن چی جائز مگر کم کر پران انسان پران چی امی موجود کہ امی سیس تکلیف چی آسان یہ بس دور گا سن مگر ایمانش چی اک سجی اعلی درجی یم ساتھ اک انسان یم تکلیف برداشت کرن چی کران یہ چی کران برداشت یم تکلیف یہ چن دپان کی مے گئی تکلیف دور گھن تک یہ اللہ تعالیٰ سن منشا گو یہ ایمان اک اعلیٰ لہٰذا کرتے سمجھن انسان کتنس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ہم الذین لا یسترقون واریا نوجوان یا واریا مسلمان اشکال گسان خود یہ سات ایمان کلی قسم تکلیف آسان دپن اسناس کرو رقیہ کی اس ناس کرو رقیہ کی یہ چھو ٹھیک رقیہ کرنا ہی نکان میں کیا ہو یہ چھو ایمان اب اعلیٰ در کہ انسان کری اللہ تعالیٰ سے جس آت اختیار اس پر لبیک رضا مندی ہوں یہ مگر رقیہ کرنو فان حضر دل سے ذکری صلی اللہ علیہ جبریل امین انکر رقیہ حضر دل سے ذکری صلی اللہ علیہ جبریل امین اس جبریل امین انکر رقیہ حضر دل سے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسپان کران رقیہ حسن تو حسین رضی اللہ تعالی عنہ وہ یہ چیز ناجائز چھلکیں اتقا انسان غلط سمجھیں رقیہ کرناون چھو جائز یہ چھو شریعت اس مز ایسی یت امت اس ایسی یہ مباہ امت قرار دیں انسان ہے کی قرآن آیات نش یا تبو دعا سکی پنس مرض شفا حاصل کریں یہ ساتھ یہ رقیہ کری مگر اگر کا انسان یہ رقیہ کرن ترائی انی مطلب ہو یہ چھ انسان دی ایمان اعلیٰ درج اور یہ میں آسن کم لوگ یہ من لوگن اللہ تعالی جنت اس مز بغیر حساب بغیر عذاب داخل کری ولا یتطیرون اور بیاق صفت آسی ایمن مز ایم آسن تطیر کران کی تطیر کیا ہو زمانہ جہلیت اس مز یم سات یم جہلی لوگ اس کنی کانی ہون اراد کران یم سات یم اس کران کنی کانی ہون اراد کران یم اس اک جانور اک رٹا جانور اس رٹان پت اس اس جانور اس یلت راوا اگر یہ جانور دچن کن چلہا دپان اس اس حسن میلیو اجازت کرو کرو اگر یہ جانور کھوری کن چلہا تم سکم کران کیس آج کیا موجود زمانہ موجود زمانہ مز لک گسان جند فقیر نش یمن پن ہول ہوش حواس تہ آسان یمن پن خبر آسان مچھ آسان تیس بہت
تم چھ شمار اور تم نش گسان لطف مے خاندر کر بکارا بہرحال اک بزنس اک بنوم اور الیت چکی یہ سا امت اس ات بزنس من لکن ساتھ دم کس ایجاد کس بت ہاون حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم جاہلیت رسوم مٹانے خطر آو تشریف ان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج سوئی امتی اس ونان چھو بشت امتی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو تو تتائی کوئی کو میں کرنا ہے تتائی نہیں امن جند فکر میں گیسی رفی دا رفیہ پانن حلال امن کرنائی اور ابھی شباسن شاید چھی یہ میں اللہ تعالیٰ دنیا سمجھ وکیل بنے بھی یہ میں شی ٹھیک در بنے بھی اور یہ میں ورن کی چکوس کم شی کرن تھی چکوس کم شی نہیں کرن بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ من لکن ہن آش اخ صفت یہ کی یہ میں آش ان یہ تطیر کران کی وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اور یہ میں آش ان اللہ تعالیٰ اس پر توکل کران در اصل چوئی ایمانک اخ اعلی درج اخ انسان کریم اللہ تعالیٰ سندس تقدیر اس پر توکل اللہ تعالیٰ سندس اختیار اس پر کرے رضا مندی ہوں اظہار اوئی انہیں کی تقلیف آسن باوجود تھی کری مسلمان روپیہ کرنا ہے لیکن تکیہ جی دبی یہ جو انتخاب یہ جو اختیار یہ جو اللہ تعالیٰ سے مرضی اور وچس اللہ تعالیٰ سے مرضی پر رضا مندی اظہار کرا اور یہ من لوکل خطر بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ من لوکل کر اللہ تعالیٰ بغیر حساب بغیر عذاب جنت اس مزدر شفاعت کری حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم راوی کرا بیان اک مجلس مز اس واریہ صحابہ بھی اتی گو اک صحابی کھڑا ہمس ناؤ اس اکاشا بن محسن اکاشا بن محسن یہ اس سب بہادر صحابی ایمسن مقابل اس یوان اکی ساس سیت کر یہ اس بہادر صحابہ یہ صحابی کو کھڑا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادعو اللہ لی ان یجعلنی منہم دعا کری وس پنس ربس کہ اللہ تعالیٰ کری نتی تمن لوکن مز شامل فقال انت منهم بیان قرش رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکاشا سچک تیموی لوکو مز ایمن انسان ایمن اللہ تعالیٰ بغیر حساب بغیر عذاب جنت اس مز داخل کری ثم قام رجل آخر انسان ات دیکھا دیکھی مز بیاخ صحابی جی کو کھڑا امتی کو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عدعو اللہ ان یجعلنی منہم بے کری ہس ربس دعا کہ اللہ تعالیٰ کو سمیتی بناونی یموی مز فقال صدقت بها اکاشا وجو ادب کی پوچھ اس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انکار کو رہس کی تکیاج ایک سن خطر یشتی درواز یل گوند یہ درواز گوست سارنی خطر یا لگا سکی محنت کش انسان کرن انکار کرک نہیں صحابیت سے ڈائریکٹ کیے بلکہ فرمویے سبقت بہا اکاش سبقت کری حاصل آت چیز سمس یہ نیو نمبر گئے یہ نیو نمبر اکاش بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان پت کرن دعا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیونچہ صحابہ صلی اللہ البتہ پنس امت اس منز بنو کی میار اس انسان پنن پان یچ ات قابل بناؤن تمس مز گسن یم صفات آسن سو گسن پن زندگی مز جائز رقیت تی کرنا ان کی سو گسن پن زندگی مز یہ تطیر تی کرن کی یہ اس منان چی بد شگونی نین کی اور بیگس اللہ تعالیٰ اس پر پور پور توکل کرن بولا آسن یہ شفاعت تی کر اللہ تعالیٰ پنس نبی اس عطا اور بیاق شفاعت اس اللہ تعالیٰ ہن پنس نبی اس عطا کر اور یہ چل خاص نبی اس کی بلکہ آت شفاعت اس سے باقی انبیاء کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شریف سو شفاعت کہ ہم ساتھ لوگ جہنم کے حقدار بن ہم ساتھ اللہ تعالیٰ روز معاشر دو پنن بندن درمیان فوصل کہے کہ لوگ بنن جنتی اور کہ لوگ بنن جہنم کی مستحق یم سات رزلٹ آو ونن
فلانی فلانی چھو جہنمی مگر ام سات کری شفاعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایسن لوکل کرتے ان پھیل آسن گمی مگر تم آسن موحدی تم آسن توحید پرست تم آسن پنی زندگی میں زہید شرک کرمش مگر تمن آسن گناہ سرزد گمی یمن آج رزلٹ اومد ون کہ یہ لوک ہسا چھ جہنمی مگر شفاعت کر حد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور بے پر حدیث ایک حدیث اس منظر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ما من مسلم آخری شفاعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور بے چو یہ فضل اللہ تعالیٰ عام مومنن کے عطا کو دے سو کت پیٹ بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ما من مسلم ان سات کا مسلمان مران چھو یموت ما من مسلم يموت يمسات كان مسلمان مران فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا اگر امس مسلمان سندس جناز اسمس تیم سجی لوگ شریف گئی یمون زہی آش اللہ تعالیٰ سے شرک کرو اکیس انسان اس چپنی زندگی مس یہ اخ انعام میلان کہ ان آشت پنی زندگی میں شرک زہی کرنو نتچو آکس انسان اس اگر شرک ارتکاب کیا آشت کرنو اگر یہ اللہ تعالیٰ دربار اس میں توب کری اللہ تعالیٰ کری ات شرک استماع اللہ تعالیٰ کری شرک استماع مگر کیا لوگ شرک من اللہ تعالیٰ نے یہ فضل انعیت شکرمت کہ ایسی زندگی میں سنو زہی تھی یہ شرک کو شاید گسی یہ ایسی زندگی میں سنو زہی تھی آپ شرک سے جی من سامن پیوان کرنے بیان کرو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر تک جی لوگ این قسم کے آسن یہ من پنی زندگی میں زہی کے آسن شرک کرنے اور یہ تک جی نفر گسن ایس مسلمان شخص جنازس میں داخل الا شفعه الله فی اللہ تعالی کری ادس مرن ودس یمن تکین لوکن شفاعت نصیب اور امس کری اللہ تعالی جنت اسمز داخل یہ کرشو یہ چی امی بروت کہ انسان آشی ہوئی جہنم اسمز داخل گسن مگر انس آشی جناز کرن پننی عملو حساب آشی جہنمی بجو مگر انس آشی تکیہ لکو کرمت جناز تیم لوک یمون کنت قسم شرک آشی کرمت بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کہی امس مسلمان بندس امس انجی حق کری من تکیہن لوکم شفاعت قبول اللہ تعالیٰ زمان رب العالمین سنس جناز اسمت فجستمی موحد انسان شریک یم سانی شفاعت رزلی بین رب العالمین مغان چیم سات اس یم دنیا من نیرون سون ختم کر جی اسلام اس کر سون ختم کر جی اسلام اس کر رب العالمین موحد لوکن بھی سون جناز پر توفیق بیاخ اک شفاعت یس اللہ تعالیٰ پنیس نبی اس عطا کر اور یہ چن خاص رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بلکہ آت شفاعت اس مرسی باقی انبیاء کی شریف آت مرسی یعنی امت کی شہداء کی شریف اور بعض روایت مز آمد یک شفاعت اس مرسی یعنی امت کی علماء کی شریف سو شفاعت گوش یعنی امت کی تین گناہگار انسان یمو گناہی کبیر انہوں نے ارتکاب آشت کرنے مگر یمن آسن مرن بروت توپ کرنے توفیق میں لے ملتی گوڑ کر بات چیز وزا اخ انسان انسات یت کائنات اسمن پنی زندگی مز کن تی قسم کو گناہ چکا چاہے شرک کرن یا گناہی کبیر امی علاو یل کی گناہی کبیر چکا یہ نسات اخ انسان گناہی کبیر ان ارتکاب چکرا اگر یہ انسان وہ گناہوں نے توپ کری اللہ متعالیٰ فرماوان بکر سری گناہ ماں بکر شرم کیا چھو پیسی گل گشت انسان یہ وہ گناہوں نے توپ کر چاہے شرک آشن کرو یا کن تی قسم گناہی کبیر آشن کرو
اگر وہ یہ انسان یعنی دنیا دراو آسن شرک تہ کورمت اور امس گناہی کبیر ارتکاب تہ کورمت امس شخصس متعلق فرماور رب العالمین ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ اللہ تعالیٰ کر امس مشرکس مغفرت کر یم سات یہ توب بغیر یم دنیا مز آشی درام امس مشرکس اگر امس توب بغیر یم دنیا دراو امس رب العالمین زہی کی مغفرت کر ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء وہ سوال سپدان پود اس انسان یم دنیا مز دراو شرک اس نکران کی مگر گناہی کبیر ہم ارتکاب کر توب کرن کو موقع ملے اس نکی امس ونان اہل سنت والجماعت یہ اللہ تعالیٰ سندس مشیت تحت ان شاء عذبہ اگر اللہ تعالیٰ امس انسان سے یچ امس کری عذاب و ان شاء غفر له اگر اللہ تعالیٰ یچ پن مشیت سوت کری امس بندس یمن گناہن مغفرت رب العالمین کرک اسکس کرنا سان گناہن تی مغفرت رب العالمین اشت پن گناہن توب کرن توفیق بہرحال یمس انسانس توب کرن توفیق دی اللہ تعالیٰ امہ پت اللہ تعالیٰ سندس مشیت تحت یا کرس اللہ تعالیٰ عذاب اور یا کرس اللہ تعالیٰ مغفرت اور یم سات امس انسانس مغفرت کر حضرت رب العالمین جل شانہ کن سات بنائی اللہ تعالیٰ امہ ذریعہ پنس نبیس کن سات بنائی ام سندس رشتہ دارس شہید آج گمت کن سات بنائی یہ ذریعہ عالمس اللہ تعالیٰ دی یمن انسان یمن انبیاء کرام یہ درجی یہ فضیلت یہ ہیکن امس گناہ گارس جہنم تک بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعتی لأهل الكبائر من امتی مین اک شفاعت آس مین اک سفارش آس مین امت تمن لوکن خطر یمو یت دنیا مز گناہی کبیر ارتکاب اور یہ سو شفاعت یت مز امت تین قسم مز منقسم گئی تو گنت بیان کر اخ قسم کیا اس یمو تب یہ چالی امت اد ومری زان زہ مسجد ہند درواز یم کامل شیطان تران یہ پن پان امت یہ زان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا شیطان ہم سبز بار امس ہمت شیطان سبز بار ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعتی لأهل الكبائر من امتی کر چچی پرواہ تک چانہ بدل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک دمت نہ یہ پن پان رسوا کر تک جائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سحقن سحقن منشکس دور اللہ تعالیٰ بچے امہ انجام نش اور بیاق طبقہ یہ کت پہ ممکن یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کیا انسان آج پنی زندگی مز ہمیشہ گناہ کبیر ارتکاب کرن وول اور پت کر امس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت تمن ساؤ دماغ تمو دب فما تنفع شفاعة الشافعين قرآن چھ ونن کی یمن لوکن دین کوئی شفاعت کرن وول نفع اور یمو کر تم آیات فٹ ات جائی یم اللہ تعالیٰ نے مشرکس خطر نازل کر اور بیئی کافرس خطر تیاج کوش تی کافرس کرن کن تی قسم کان نبی یا کان تی ولی یا کان تی شہید سپورش حتی ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ جس یعنی امت کو بابچ امس تکرین اللہ تعالیٰ یہ فضل عطا بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یلقا ابراہیم اباہ آدم فی یوم القیامہ ابراہیم علیہ السلام وچ پنس باب سبس قیامت دو یہ ناوز آزر وعلى وجه آزر قطرہ وغطرہ یہ وچ پنس مولس امس بوت آسی خاص آلو مشرق میدانس مجھے ساری لوگ پریشانی حالت مزہ یہ وچ پنس مولس قطرہ و غبرہ
خاک آلود أمس آسن پریشنی نال ورمت فيقول له إبراهيم أن بدمن إبراهيم عليه السلام أن باب سبس ألم أقول لك لا تحسن يعني باب سبب بوش لنا ونان في الدنيا زمس إيه يعني باب سبب مي نافر مني ما كر يمن قتل عبادة ميون مان سميني باب سبب فاليوم لا أصي فيقول له أن ابراهيم آزنا کرين بچوئي نافرماني جي فيقول ابراهيم ان پتکر دعا ابراهيم عليه السلام يا رب انك وعدتني انك لا تخزني ربا سجد وعد کرم سکرقن من رسوا قیامت دو ربا سجد وعد کرم کہ ابراہیم کرن میں برسوا قیامت دو کہ قرآن کریم اس مجھے بیان عمل پر کرن وَقْفِرْ لِأَبِ إِنَّهُ كَانَ مِنَ الظَّالِينَ ابراہیم انکر پنی زندگی مزدی دعا اے ربا میں اس مولس کر مغفرت کیا ہے جس اس گمراہ انسان وَلَا تُخْزِنِ يَوْمَ يُبْعَثُونَ اتنا قیامت دو میں شرمت کر یعنی دوست روح کر حق مبوس يا مدوت لك كر حق زند يتنا اني دو ني شرمندگی کی تو نہیں اور اللہ تعالی سن جی وعدہ ہم ساتھ ابراہیم علیہ السلام پنس ربس ونی اے ربا تچ نو وعد کرم کہ ذکرک میں رسوا ذکرک میں شرمند قیامت دو و فای خزی اخزا من ابی الاعلى ربا ان کوت کا شرمندگی ربا ان کوت کیا رسوئی کس دن پن بول وشان پن باب سے وشان یا تھا تصور کی نبی سن مو کبھی نبی سن عام نبی سن کہ ابراہیم خلیل اللہ کائنات اس مز اقوی انسان انس اللہ تعالی اس پن رب العالمین پن خلیل بن خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام علیہ السلام ربا ان کوت کیا شرمند جی ان کوت کیا رسو ہے کہ بچے منکس پانن مول وشان یت حال تسمز فیقول اللہ تعالی ان شاء فرمائش رب العالمین انی حرمت الجنة علی الكافرین ابراہیم نچو جنت کو حرام کہ نسبت کافر انسان نسبت نچو کرمت جنت حرام کافر انسان اس پر اور روایت المز آمد اللہ تعالیٰ لاگی ایس بیس اندس توجہ دہوس یہ کوئی بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیس اندر الی موضع قدمی ربیس اللہ تعالیٰ بیان کریس ابراہیم تذب پانین کھوڑ کن دی نظر ایلی چھ نظر کن پر ابراہیم اسی نظر مولیس پر ربا ونتیس چھنے شرمندگی ہوں ونتیس چھنے رسوئی مقام میور مول چھنکس آت حال تسمی ایس کرتے نہیں کس میں اس کو ایس رب العالمین فرمائیس جو رب سن اعلان انی حرمت الجنت علی الكافرین ان پت ونیس رب اندر الى موضع قدمک تلزا پنن کھوڑ کن وشت نظر تراؤ تعلق فیندر ابراہیم علیہ السلام الى موضع قدمه فإذا هو ملطق بالبناء بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم ترائی پنن کھوڑ کن نظر اتی وشت کھور وسان اتی وشی کون وسا ہے لیکن سنسان ہے سنچات یہ سال دیئی نہیں کہا ہے یہ لگے پنس پانس کون اور بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فعندما ينظر في هذا الدم انسان ابراہیم لگے پنس حالس موشی یہ کون کن یقذف بأبیه في النار اور ایک حال تسمز انس ابراہیم اس گسن خبر انس کسا برداشت میون مول آؤ نیانین نظرن کون کن جہنم اس مرتاؤن اللہ تعالیٰ لائکی انس گاؤنی اور ایت حال اس مرتائی انس انس مولیس ناری جہنم اس رب العالمین ان انجام نش بچا رب العالمین ان انجام نش بچا مسلمانا یتن شیطان سبز باغ ہائی دلی کری شفاعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو رسول کریم اسعد الناس بشفاعت یوم القیامة معنی شفاعت ساری کو زیادہ حق دار چو قیامت دو من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه يعني انسان فاسد دل لا اله
ییتی اللہ محمد رسول اللہ رب العالمین منگان چی اش تھاوک یہوئی کلمہ نصیب ایم ساتھ اس یہ دنیا من یارو رب العالمین پنی زندگی مزدی اش پیتی کلمہ سکت فجر دل عمل کر توفیق و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.